نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة العلق اقرا تو پڑھ قاف را حمزہ قرع يقرا قراءة فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی میں حکم دیا جا رہا ہے تو پڑھ بسم ربک الذی خلق بسم بازر بھی حروف جر ہے اسم نام مجرور ہو رہا ہے مرکب جاری ساتھ نام ربک تیرے رب کا الذی وہ ذات جس نے الذی اسم موصولہ ہے واحد مذکر کے لیے خلقہ جس نے بنایا ماضی واحد غائب مذکر خلق الانسان اس نے بنایا انسان کو من علق من حروف جار ہے علق مجرور حالت میں ہے علقن لوتھڑے سے خون کے لوتھڑے یا جمے ہوئے خون سے اقرا پڑھ وربک قسم ہے ربک مرکب اضافی ربو کا مضاف الیہ اس میں ضمیر ہے قسم ہے تیرے رب پڑھ اور تیرا رب واو زبر وا کا مطلب یہاں پہ اور ہے اور تیرا رب الاکرم عزت والا ہے سب سے زیادہ قاف را میم عزت والا ہے الذی وہ ذات جس نے علم بالقلم اس نے تعلیم دی اس نے سکھایا اس نے علم دیا علامہ باب تفعیل ہے جس میں متعدی بنانے کا مبالغہ اور اہتمام کا طریقہ ہے علامہ اس نے علم سکھایا واحد غائب مذکر بالقلم سات قلم کے بازر بھی مجرور ہے قلم جری حالت میں ہے سات قلم کے مرکبے جاری ہیں علم الانسان اس نے علم سکھایا انسان کو ما لم یعلم جو نہیں وہ جانتا تھا ما جو لم نہیں یعلم وہ جانتا تھا لم یعلم عین لام میم علم یعلم علم علم یعلم علم مضارع منفی ہے لم کے ساتھ واحد غائب مذکر کلا ہرگز نہیں ان الانسان بے شک انسان لا یطغى البتہ سرکشی کرتا ہے البتہ سرکش ہو جاتا ہے طغیا طغى یطغى طغى یطغى طغیان مزارع ہے واحد غائب مذکر لام تاکید کے لیے ارواح استغنا یہ کہ وہ دیکھتا ہے اس کو اس نے دیکھا ہے اس کو استغنا عین نون یا غنی ہونا بے پرواہ ہونا لیسٹ بودرڈ ہونا باب استفعال ہے یہ کہ دیکھا ہے اس کو بے پرواہ وہ دیکھتا ہے اس کو بے پرواہ غنی انا الی ربک رجعا بے شک الی طرف ربک طرف تیرے رب کے طرف تیرے رب کے الی بھی کیا ہے حروف جار میں سے ہے الی طرف ربک تیرے رب کے ارجعا لوٹنا ہے را جیم عین پلٹنا ارائیتا آ کیا حروف استفہام میں رائتا را حمزہ یا دیکھا تم نے کیا دیکھا تم نے الذی اس کو جو یا وہ جو ینہا وہ روکتا ہے نون ہا یا نہا ینہا نحیون نہا ینہا نحیون مضارع واحد غائب مذکر ہے کیا تم نے دیکھا اس کو جو وہ روکتا ہے عبدن ایک بندے کو عبد کہتے ہیں بندے کو اذا جب صلی وہ نماز پڑھتا ہے
وہ نماز پڑھتا ہے. ارائیتا, کیا دیکھا تم نے؟ انکانا, اگر وہ ہے, علی الہدا, اوپر ہدایت کے, او یا امرا, وہ حکم دیتا ہے یا اس نے حکم دیا, بتقوی, سا تقوی کے. امرا ماضی واحد غائب مذکر ہے, بتقوی سا تقوی کے. ارائیتا, کیا دیکھا تم نے, انکذب وتولا, اگر یا یہ کہ قذبا باب تفعیل ہے, کاف دال با, ماضی واحد غائب مذکر, وتولا اور اس نے منہ پھیرا اور وہ مڑ گیا. علم یعلم, کیا نہیں وہ جانتا, بی ان اللہ یرا, ساتھ کے بے شک اللہ, یرا وہ دیکھتا ہے, کلا ہرگز نہیں, لائن لم ینتہی, لائن لام زبر لا اور ان کو ملا کے بنتا ہے, لا زائدہ ہے, ان شرطیہ ہے, کلا ہرگز نہیں, لائن لم البتہ اگر, لم نہیں, ینتہی لم ینتہی, نون ہا یا, باز آنا, رکنا, منع کرنا, انتہا ان سے ہے, انتہا ان مزارے ہے منفی لم کے ساتھ, واحد غائب مذکر. لانسبم بالناصیتی, لانسبعن, سین فا عین, سفعا یسفع سفعن, سفعا یسفع سفعن مزارے ہے, اور نون تاکید یہاں پر خفیہ ہے, لام تاکید کا ہے, نون تاکید یہاں پہ خفیہ ہے, جمع متقلم ہے, مزارے جمع متقلم ہے, تاکید اور نون یہاں پہ خفیہ ہے. البتہ ضرور ہم کھینچیں گے, البتہ ضرور ہم گھسیٹیں گے, بن ناسیہ, مرکب جاری واضر بھی, حروف جر, ناسیہ مجرور ہے, ساتھ پیشانی کے بالوں کے, ناسیہ یا پیشانی کے لیے آتا ہے یا پیشانی کے بالوں کے, البتہ ضرور ہم کھینچیں گے, البتہ ضرور ہم گھسیٹیں گے, ساتھ پیشانی کے یا ساتھ پیشانی کے بالوں کے. پیشانی کیسی, ناسیتن کاذبتن خاطئہ, پیشانی کاذبتن جھوٹی, کاف والپا اسم فائل ہے واحد مؤنث, خاطئتن خطوان سے ہے, اسم فائل واحد مؤنث ہے, خطا کرنے والی, گناہگار, پیشانی جو جھوٹی ہے, جھوٹ بولنے والی ہے اور خطا کرنے والی ہے, گناہگار ہے, مرکب توصیفی ہے, موصوف ناسیہ, قاذبتن خاطئتن صفت ہیں. فلیدعو نادیتو, بس چاہیے کہ وہ پکار لے, بس چاہیے کہ وہ پکار لے, دال عین واو, دعا یدعو دعوتن, دعا یدعو دعوتن فعل امر ہے واحد غائب مذکر, پس لام تاکید کے لیے, پس چاہیے کہ وہ پکار لے, نادیتن پکارنے والوں کو, اس کے یاروں کو, ساتھیوں کو, پکارنے والوں کو اس کے. سندعو زبانیہ, سندعو سین انقریب کے لیے ہے, انقریب ہم بلا لیں گے, انقریب ہم بلا لیں گے, الزبانیہ دوزخ کے فرشتے, دھکیلنے والے سپاہی, دھتکارنے والے نگران, دوزخ کے فرشتے, دھکیلنے والے سپاہی اور دھتکارنے والے محافظ یا نگران. زبنن سے ہیں زبینتن,
زبینتن واحد ہے, زبانیاں اس کی جمع ہے. کلا, ہرگز نہیں. لا تطیعہو, نہ تم اطاعت کرو اس کی, نہ تم اطاعت کرو اس کی. فعل نہیں ہے واحد حاضر مذکر کو. نہ تم اطاعت کرو اس کی. واسجود, اور تم سجدہ کرو, فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو. سین جیم دال, اسجد. سین جیم دال, سجدہ یسجدو سجودن, سجدہ یسجدو سجودن, فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو. اسجد. واقترب, اور تم قرب حاصل کرو, اور تم قرب حاصل کرو. باب افتعال ہے. قاف را با, اقتربا یقتربو. باب افتعال ہے, فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو. صدق اللہ العظیم.